باتیں. وہ اللہ کا مومن بندہ جو اپنے گناہ سے سچی توبہ کر لیتا ہے وہ جہنم میں اس طرح داخل نہیں ہو سکتا جس طرح تھن سے نکلا دودھ تھن میں واپس نہیں جا سکتا. سچی توبہ کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا سچی توبہ کرنے والا اس طرح جہنم میں نہیں جا سکتا جس طرح تھن سے نکلا ہوا دودھ تھن میں واپس نہیں جا سکتا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سچی توبہ کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کا مومن بندہ کسی گناہ سے توبہ کر لے اس کی موت آ جائے، وہ دوبارہ گناہ نہ کرے.